بسم الله الرحمن الرحيم. شروع میں سین باریک سیٹی سے ادا کریں گے. آگے لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے, لفظ اللہ کے لام کو باریک ادا کریں گے. آگے ہا حلق آری حصے سے سینے کی طرف سے ادا کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم.